السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ, جس طرح سب بھائیوں کو پتہ ہے کہ آج ہمارے نوجوان مبلغ تشریف لائے ہوئے انڈیا سے, تو ان کے پروگرام کا میں باقاعدہ آغاز کرتا ہوں تلاوت قرآن مجید سے. اس کے لیے دعوت دیتا ہوں میں اپنے ننھے منے قاری کو یوسف احمد صاحب کو کہ وہ آئیں اور قرآن کی تلاوت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نساء وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحذير رقبة من قبل أن يتماسا, ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا, فمن لم يستطيع فإطعام 60 مسكينا, ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم, وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا, أحصاه الله ونسوه, والله على كل شيء شهيد. میں بغیر کسی تاخیر کے اپنے مہمان کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں, لیکن اس سے پہلے ایک میری ریکویسٹ ہے کہ آج ماشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت سارے تقریباً 80% نئے چہرے نظر آ رہے ہیں, تو ان سب سے میری گزارش ہے کہ دعویٰ سینٹر معبدہ نے الحمدللہ ہمیں ایک اچھا موقع ملا علم سیکھنے کا, تو ہر بدھ والے دن ادھر پاکستان انڈیا سے مختلف علماء کرام تشریف لاتے ہیں, تو آپ لوگ اپنا ایک مصروف ترین وقت نکال کر علم کی سیکھنے کے لیے ادھر تشریف لایا کریں. اور جہاں پہلے اشتہار میں بھی لکھا گیا تھا کہ مسجد کے نیچے ہال ہے, تو اس میں دروس ہوتے ہیں مختلف علماء کرام کے, تو کوشش کیا کریں کہ مجھے آگے استفادہ حاصل کریں. اور میں بغیر کسی تاخیر کے اپنے مہمان کو دعوت دوں گا زاہد پٹیل صاحب کو کہ آئیں اور ہمیں دین کی نصیحت کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وآلہ وصحابہ اجمعین, اما بعد, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم,
لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وماذا عمل فيما علمه. رواه الترمذي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز علماء اکرام، بزرگوں اور میرے بھائیوں، ہم سب آج جس موضوع کے تحت قرآن و حدیث سے چند باتوں کو دیکھیں گے انشاءاللہ اس درس میں، وہ ہے بے دینی، وجہ اور علاج. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے لوگ جو اس بات کا اقرار کرتے ہیں، مانتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود برحق سوا اللہ کے، اور محمد رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس بات کو مانتے ہیں، لیکن جب عمل کے میدان میں دیکھتے ہیں تو بہت سارے لوگ ہیں جو غائب ہیں. میرے بھائیو، جب ہم دیکھتے ہیں تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو نمازوں کی پابندی نہیں کرتے، جماعت سے نماز کی پابندی نہیں کرتے. ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو مال کے اندر زکوٰۃ نکالنے میں کوتاہی کرتے ہیں، الگ الگ بہانے اور ایکسکیوزز ڈھونڈتے ہیں بچنے کے. بہت سارے لوگ ہیں جو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حکم ہے، اوف اللہ، داڑھی کو چھوڑو، صحیح بخاری کی حدیث، تو داڑھی نہیں چھوڑتے، یعنی کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کی نافرمانی کرتے ہیں اور مشابہت اختیار کرتے ہیں، کاپی کرتے ہیں. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں کاپی کرتے، صحابہ اکرام کے طریقے پر نہیں چلتے، بلکہ آج کل کے ہم دیکھتے ہیں جو فلم سٹارز وغیرہ کا جو طور طریقہ ہے، اس چیز پر چلتے ہیں. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ایک عام بات ہے، اور معاشرے میں ہم جس جگہ سے آتے ہیں، اور میں جانتا ہوں کہ اکثر لوگ یہاں انڈیا پاکستان کے ہیں، تو یہاں دیکھا جاتا ہے کہ معاشرے کے بہت سارے لوگوں میں سوچ ہی یہ ہے کہ جمعہ جمعہ نماز پڑھنا فرض، پانچ وقت نماز پڑھا تو بہت اچھا آدمی ہے. مطلب لوگوں کے ذہنوں میں یہ تصور ہی نہیں کہ پانچوں وقت کی نماز فرض ہے. اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان بین رجلی و بین شرک والکفر ترک الصلاۃ. صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ ایک شخص اور شرک اور کفر کے درمیان میں ایک چیز ہے، نماز چھوڑ دینا. مطلب وہ شخص اگر نماز چھوڑ دے تو اس کے اور شرک اور کفر کے درمیان میں جو آڑ تھی، جو بیریئر تھا، وہ بیریئر ہٹ گیا. اب کوئی چیز نہیں ہے جو اسے روک سکتی ہے شرک اور کفر میں پڑھنے سے. تو میرے بھائیوں، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عمل کے میدان میں جب ہماری بہنوں کی طرف دیکھا جاتا ہے تو بے حجابی عام ہے. بہت ساری عورتیں ہیں جو کہیں دینی پروگرام میں برقع پہنتی ہے، لیکن شادیوں میں جب پہنچتی ہیں تو وہاں پہ ہماری بے دینی ظاہر ہو جاتی ہے. اسی طرح میرے بھائیوں، جب ہم دیکھتے ہیں تو بہت سارے گھروں کی ایک بہت افسوسناک حقیقت یہ بن چکی ہے کہ وہ گھروں کے اندر بچے ٹی وی کی تربیت میں بڑے ہو رہے ہیں. ٹی وی کے اندر بے حیائی، فلمیں، میوزک، گانا بجانا، سیریلز، ایپیسوڈز، وہ ساری برائیاں گھر گھر میں داخل ہو گئی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ایک انسان پر ماحول کا اثر تو پڑتا ہی ہے، ماحول کا اتنا اثر پڑتا ہے کہ سنن ترمذی میں صحیح سنت سے حدیث ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: رجل علی دین خلیلہ فلینظر احدکم من یخاللہ. ایک شخص اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے تو تم میں سے ہر کسی کو دیکھنا چاہیے کسے اپنا دوست بناتے ہو. تو میرے بھائیوں، یہ تمام چیزیں تو سامنے ہے، لیکن آج کے درس میں ہم یہ دیکھیں گے انشاءاللہ قرآن و حدیث کی روشنی میں آخر میں ایسا ہوتا کیوں ہے کہ ایک آدمی جب کہتا ہے لا الہ الا اللہ، کہتا ہے اور سچے طور پہ مانتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے رسول ہیں، وہ مانتا ہے کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے، وہ مانتا ہے کہ دنیا کو اللہ تعالیٰ نے بنایا، وہ مانتا ہے مرنے کے بعد زندگی، پھر عمل کے میدان میں کیوں فیل ہو جاتا ہے؟ عمل کے میدان میں کیوں غائب ہو جاتا ہے؟ دیکھیے، قرآن و حدیث میں بہت سارے دلائل ہیں جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پاس ہونے کے لیے ایمان کے ساتھ ساتھ عمل الصالح بھی چاہیے. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بار بار کہا: الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. آمنوا کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، عمل الصالح، نیک اعمال کا ذکر ہے. آمنوا بنا عمل الصالح کے نہیں ملتا ہے، تو دونوں چاہیے پاس ہونے کے لیے. اور پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا، سنن ترمذی میں صحیح سند سے حدیث ہے: لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ من عند ربہ. آدم کی اولاد پاؤں ہلا نہیں پائے گا اپنے رب کے آگے یوم القیامہ، قیامت کے دن، حتی یسألو عن خمس، یہاں تک کہ پانچ سوال کا جواب نہیں دے دیتا. پانچ سوالوں کا جواب نہیں دے دیتا تب تک پاؤں ہلا نہیں پاؤں گے. ہم میں سے ایک ایک کی حقیقت ہے پانچ سوال جو قیامت کے دن کے سوال ہیں. دیکھیں، قبر کے سوال پھر بھی تھوڑے فیمس ہو گئے ہیں، لوگوں کو اکثر یاد ہوتے ہیں قبر کے سوال، قیامت کے دن کے سوال بہت سے لوگوں کو یاد نہیں ہوتے ہیں، حالانکہ ہونے چاہیے، کیونکہ پہلے سے اگر پتہ ہو، یاد رہے، تو ایک انسان زندگی ویسی گزارے گا جس سے کہ جواب دینا آسان ہو جائے.
تو کیا ہے یہ پانچ سوال؟ پہلا سوال، ان عمری فیما افنا، زندگی کہاں گزارے، زندگی بھر کیا کیے، جواب دو. آپ کو یہ کہے گا میں اتنا اتنا زندگی میں نے ٹی وی دیکھا، اتنا اتنا زندگی میں نے فلاں حرام چیزوں میں میں مبتلا تھا، اللہ کی نافرمانی کے کاموں میں مبتلا تھا. ان عمری فیما افنا، زندگی کہاں گزارے. وان شبابہ فیما ابلا، جوانی کہاں گزارے، جب تم جوان تھے، جب طاقت تھی، جب صحت تھی، جب تندرست تھے، جب سارے اعضاء پارٹس آف دا باڈی برابر چل رہے تھے، تب کیا کر رہے تھے. تو زندگی میں تو جوانی بھی شامل ہے، لیکن جوانی کا خاص سوال ہے، پتا چلا ایک ڈبل کوشچننگ اس چیز کے تعلق سے ہے. وہ مال ہی مینا نکتا سبہ، مال کہاں سے کمائے، کہاں سے کمائے پیسے. وہ فیما انفقہ، کہاں خرچ کیے. لوگ بولتے ہیں میرا پیسہ ہے میں کیسے بھی خرچ کروں. وہ ماذا عمل فیما علیما، جو تمہارے پاس علم تھا اس پر عمل کتنا کیے. تو یہ پانچواں سوال ہے ہمارا آج کا موضوع ہے، جو تمہیں معلوم تھا اس پہ عمل کتنا کیے. عمل کے میدان میں کیوں فیل ہو گئے، کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ ہیں جو کئی حرام چیزوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، کئی حرام کاموں میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تو میرے بھائیوں، آج کے ہم درس میں انشاءاللہ اس چیز کے متعلق تین باتیں دیکھیں گے. وجہیں تو بہت ساری ہے، اور قرآن و حدیث میں ایسی کئی وجہیں ہمیں ملتی ہے. ان وجہوں میں سے تین اہم وجہ دیکھیں گے. کس چیز کی وجہ؟ بے عملی کی وجہ، عمل کے میدان میں کیوں فیل ہو جاتے ہیں. اس چیز کی وجہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں تین دیکھیں گے، اور صرف وجہ نہیں دیکھیں گے، تین علاج بھی دیکھیں گے. کوشش ہم سب کی یہ ہو، کیونکہ یہ ہم میں سے ہر ایک کی پرسنل جنگ ہے یہ دنیا کی زندگی میں، اور قیامت کے دن ہم میں سے ایک ایک کو اکیلے کھڑے رہنا ہے اللہ کے سامنے، اور اپنے سوالوں کے جواب دینا ہے، یہ سوالوں کے جواب ہر ایک کو دینا ہے. تو میرے بھائیوں، اگر ہم دھیان دینے کی کوشش کریں تو میری یہ کوشش ہوگی کہ ہم میں سے ہر کوئی، ہر ایک جب اٹھ کر جائیں تو یہ تین وجہ اور تین علاج انشاءاللہ یاد ہو جائے، لیکن یہ آپ کا ساتھ ملے گا تو ہی ہو سکتا ہے. تو شروع کرتے ہیں. پہلی وجہ کیا چیز کی وجہ؟ بے دینی کی، بے عملی کی پہلی وجہ، اور وہ ہے شیطان، ہمارا دشمن. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتایا، سورہ فاطر کی آیت ہے، سورہ 35 آیت نمبر 5، ان الشیطان لکم عدو فاتخذوہ عدوا، شیطان تمہارا دشمن ہے، اسے دشمن ہی سمجھنا. میرے بھائیوں، ہمارا دشمن شیطان، یہ سب سے پہلی وجہ ہے، اور اس نے ہمارے پردادا آدم علیہ السلام کے سامنے تو قسم کھائی تھی. قرآن کی آیت ہے سورہ اعراف کی، سورہ 7 آیت نمبر 16، اس نے اللہ تعالیٰ کے سامنے کہا کہ لا قدن لہم علی صراطک المستقیم، اے اللہ یہ تیرے سیدھے راستے پر میں اس کا انتظار کروں گا. کس کا؟ آدم علیہ السلام اور ان کی اولاد کا. ہم سب کا انتظار کہاں کرے گا؟ سیدھے راستے پر. ثم لآتینہم من بین ایدیہم، پھر آگے سے حملہ کروں گا. ومن خلفہم، پیچھے سے حملہ کروں گا. وان ایمانہم، دائیں سے حملہ کروں گا. وان شمائلہم، بائیں سے حملہ کروں گا. ولا تجد اکثرہم شاکرین، ان میں سے اکثر کو تو نا شکرا پائے گا. تو ہمارا دشمن شیطان، یہ پہلی وجہ ہے میرے بھائیوں کیوں ایک آدمی عمل کے میدان میں فیل ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر ایک انسان سوچتا ہے کہ چلو میں نماز پڑھنے جاؤں گا، تو شیطان اسے بھڑکاتا ہے، کہتا ہے نہیں جاؤ، بہت سے امپورٹنٹ کام ہیں، بزنس کون کرے گا، کمائی کون کرے گا، یہ کام اتنے سارے باقی ہیں. اگر وہ کہتا ہے ہاں میں جا کر رہوں گا، اللہ کا حکم ہے، میں نماز کے لیے جاؤں گا. اب شیطان کہتا ہے ٹھیک ہے جاؤ جاؤ، لیکن تھوڑا کام کرنے کے بعد جاؤ، منع نہیں کر رہا ہوں، تھوڑا لیٹ کرو. دیکھیے بہت سارے لوگوں کا معاملہ کیا ہے، تاخیر، حج کرنے جانا ہے، بعد میں جائیں گے بوڑھے ہونے سے پہلے. داڑھی رکھنے کا شوق ہے، بعد میں، بوڑھے ہونے سے پہلے، بوڑھا ہو جاؤں گا تبھی رکھوں گا، ابھی اللہ اللہ کرنے کا وقت آ گیا. تو ایک تو طریقہ ہے مت کرو، ایک طریقہ ہے کرو کرو، لیکن بعد میں کرنا. بعد میں کرنے میں پرابلم یہ ہے کہ بعد میں زندہ ہے وہ گارنٹی نہیں ہے. بعد میں دل پر گناہ کر کر کے اس کے اثرات ایسے آ جاتے ہیں کہ ایک انسان کو بعد میں توفیق ہی نہیں ہوتی ہے. تو جو لوگ یہ سوچتے ہیں میں بعد میں کروں گا، بعد میں کی کوئی گارنٹی ہی نہیں ہے. ہو سکتا ہے بعد میں خیال ہی دل میں نہ آئے، بعد میں عمل کا جذبہ ہی نہیں باقی رہے، بعد میں زندگی ہی باقی نہ رہے. تو ایک چیز ہے تاخیر. پھر کوئی کہتا ہے نہیں، کیونکہ آیت یہ ہے یسارعون فی الخیرات، اللہ نے نیک بندوں کے بارے میں کہا کہ نیکی کے معاملے میں جلدی کرتے ہیں. جو لوگ کہتے ہیں نا جلدی کا معاملہ شیطان کا، تو ہاں عام طور پر دنیائی معاملات میں، لیکن نیکی کے معاملے میں قاعدہ الگ ہے. نیکی کے معاملے میں جلدی کرنا چاہیے. صدقہ کرنا ہے، آج کر سکتا ہوں تو آج کروں گا، اب کر سکتا ہوں تو اب کروں گا. کوئی نیکی کا کام کر سکتا ہوں، تاخیر نہیں، بعد میں نہیں، ابھی کر سکتا ہوں. نیکی کے معاملے میں جلدی کرنا ہمیں ملتا ہے. تو اگر وہ کہتا ہے نہیں میں ابھی کروں گا، بعد میں نہیں، کام رک سکتا ہے، ہر چیز رک سکتی ہے، میری نماز نہیں رکے گی، جو میرے فرائض ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مجھ پر فرض کیا ہے وہ نہیں رکیں گے، میری نیکیاں نہیں رکے گی، پھر کیا ہوتا ہے کہ شیطان کہتا ہے ٹھیک ہے
جاؤ نماز پڑھو, کم سے کم جا کے لوگوں کو دکھاؤ تو صحیح کہ تم نماز پڑھنے آئے ہو. اب آدمی آ رہا ہے نماز پڑھنے لیکن اس کی نیت ہے دکھانے کی, وہ کہتا ہے نہیں صرف اللہ کے لیے, تو شیطان کہتا ہے او ہو تم تو کتنے بڑے ہو گئے ہو, دیکھو باقی لوگوں کو دیکھو کیسے ہو, تم کتنے اچھے ہو, تم کتنے نیک ہو, باقی لوگ دیکھو کیسے ہیں. تو گھمنڈ اور غرور, کیونکہ جس کے دل میں ذرہ برابر بھی گھمنڈ اور غرور ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے دل میں کبر ہے تکبر ہے تو وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا, صحیح مسلم کی حدیث ہے. اسے جہنم میں جانا ہوگا, اس کی سزا پانی ہوگی, پھر آخر میں وہاں سے پاک ہونے کے بعد چانس ہے. تو میرے بھائیوں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ شیطان کے الگ الگ ہتھکنڈے ہیں, الگ الگ اس کے ہتھیار ہیں, اور ایک ہتھیار اس کا ہے وسوسہ ڈالنا. اور وسوسہ ڈالنے میں آدمی سمجھتا ہے میری خود کی آئیڈیا ہے, اسے لگتا ہے میں نے خود سوچا, حالانکہ اس کے اندر الذی یوسوس فی صدور الناس, وہ جو انسانوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے. تو ایک بیٹھے بیٹھے خیال آ رہا ہے اچھا یہ گناہ کا کام کرو, آدمی سوچتا ہے میرا خود کا پلان ہے, میری خود کی آئیڈیا ہے, حالانکہ شیطان نے اس کے دل میں وہ وسوسہ ڈالا. من الجنتی والناس, جنوں میں سے اور انسانوں میں سے. اب دو دوست بیٹھے ہیں, ایک کے دل میں شیطان نے وسوسہ ڈالا, وہ دوست دوسرے دوست کو کہتا ہے چلو یہ گناہ کے کام کی طرف جائیں گے. تو من الجنتی, وہ شروع میں پہلا کام وہ جن کا تھا, والناس بعد میں انسان کا بھی کام ہے آگے بڑھانا اس وسوسے کو. تو میرے بھائیوں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ الگ الگ ہتھکنڈے ہیں شیطان کے, اور یہ ہتھکنڈوں کے ذریعے بہت سے لوگوں کو دھوکے میں ڈال دیتا ہے, شیطان انہیں فیل کر دیتا ہے, شیطان انہیں دنیا کے اندر مگن کر کے رکھ دیتا ہے. تو پہلی وجہ شیطان کیا چیز کی وجہ, بے عملی کی وجہ. آئیے علاج بھی دیکھتے ہیں. تو علاجوں میں شیطان کے ہتھکنڈوں کو کیسے فیل کریں اس کے متعلق میرے بھائیوں پوری پوری کتابیں اویلیبل ہیں, بلکہ میں سمجھتا ہوں اس موضوع پر ایک اچھا خاص خصوصی درس بھی ہونا چاہیے, اور میرے خیال سے ہوا بھی ہوگا انشاءاللہ. اگر ہم علم اور دروس سے تعلق جوڑے ہیں تو انشاءاللہ یہ تمام باتیں ہمیں ملتی رہے گی. سوال یہاں یہ ہے کہ وہ ساری باتوں میں سے آج ہم ایک بات دیکھیں گے, وہ کون سی بات دیکھیں گے, وہ ایک بہت اہم بات ہونی چاہیے. کس چیز کی بات؟ علاج. ہمارے ہم میں جو ہم دیکھتے ہیں بھائی جو عمل کے میدان میں فیل ہو جاتے ہیں, اور یہ ہم سب کی پرسنل جنگ ہے شیطان کے ساتھ. دیکھیے معاملہ کیا ہے کہ ایک انسان گرتا ہے پھر اٹھتا ہے, پھر گرتا ہے پھر اٹھتا ہے, اور یہ چلتا رہے گا جب تک وہ مر نہیں جاتا. کل ابن آدم خطا, سارے آدم کی اولادوں سے خطائیں ہوتی ہیں, سب کے سب سے خطائیں ہوتی ہیں. وہ خیر الخطائین التوابون, خطا کرنے والوں میں سب سے اچھے وہ لوگ ہوتے ہیں جو بار بار توبہ کرتے ہیں. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پہلی وجہ ہے آدمی فیل ہوتا ہے شیطان کی وجہ سے. اب علاج میں ہم کیا دیکھیں گے؟ علاج میں ہم ایک چیز دیکھتے ہیں, اور وہ ایک چیز کیا ہے, آئیے ہم غور کرتے ہیں ایک حدیث پر. صحیح مسلم کی حدیث ہے, پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کتاب الذکر میں ہے, من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له به طریقا الی الجنہ, جو علم کے راستے پر سلک چلے گا, علم کے راستے پر چلے گا, اس وجہ سے, اس چلنے کی وجہ سے, سہل اللہ له به, اس وجہ سے اللہ تعالی آسان کر دے گا اس کے لیے طریقا الی الجنہ, جنت کا راستہ, جنت کا راستہ اس شخص کے لیے آسان ہو جائے گا. کس کے لیے؟ کس کے لیے؟ جو علم کے راستے پر چلتا ہے اس کے لیے جنت کا راستہ آسان ہو جائے گا. اب یہاں یہ بتائیے میرے بھائیوں, جنت کے راستے کا نام کیا ہے؟ صراط المستقیم. اس راستے پر کون ہمارا انتظار کر رہا ہے؟ یاد کریے, میں نے ایک آیت پڑھی ہے تھوڑی دیر پہلے, اس راستے پر کوئی ہمارا انتظار کر رہا ہے. آج ہی آیت آئی ہے, کون سی, کون انتظار کر رہا ہے ہمارا؟ ابلیس نے کیا قسم کھائی تھی, لَأَقْدَنَّ لَهُمْ عَلَى صِرَاطِكَ الْمُسْتَقِيمِ, اے اللہ تیرے سیدھے راستے پر, صراط المستقیم پر میں اس کا انتظار کروں گا. اب وہاں پر ابلیس انتظار کر رہا ہے, اسی لیے تو نیکی کرنا اتنا مشکل لگتا ہے لوگوں کو. لوگ بولتے ہیں کہ بھائی بہت ڈیفیکلٹ لگتا ہے, بہت مشکل راستہ ہے, کیونکہ وہاں ابلیس ہے, انتظار کر رہا ہے, آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے سب طرف سے حملہ کرتا ہے, لیکن اس کے وہاں ہونے کے باوجود, اس کے حملوں کے باوجود وہ راستہ آسان ہو جائے گا. کس کے لیے؟ علم کے راستے پر چلنے والے کے لیے. اب آپ سب سے ایک اہم سوال ہے, آپ کو راستہ آسان چاہیے مشکل چاہیے؟ چند بھائیوں کو آسان چاہیے, باقی لوگوں کی آسان چاہیے مشکل چاہیے؟ ابھی اور تھوڑے لوگوں کو آسان چاہیے, باقی لوگوں کو, پیچھے والوں کو آسان چاہیے کہ مشکل چاہیے؟ کوئی ایسا تو یہاں نہیں ہے نا جو وہ بول رہا ہے کہ رہنے دو مشکل میں چلوں گا. بھائی مت کہو, کیونکہ ہم سب انسان کمزور ہوتے ہیں, ہمیں راستہ, جنت کا راستہ ایزی چاہیے, اور ہم آسانی سے چل کے جنت تک پہنچ جائیں. تو میرے بھائیوں ذرا یہ بتاؤ, بہت سے لوگ ہوتے ہیں
جو سال میں کبھی ایک آدھ بار ایسا ہوتا ہے کوئی بڑا اجتماع کانفرنس پروگرام وغیرہ ہوتا ہے, اس میں جاتے ہیں بیٹھتے ہیں سیکھتے ہیں سال میں ایک بار, ان کے لیے جنت کا راستہ آسان ہو جاتا ہے سال میں ایک بار. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو مہینے میں ایک بار ماہانہ کوئی پروگرام ہوتا ہے ایریا میں کانفرنس پروگرام وغیرہ کچھ ہوتا ہے, اس میں جاتے ہیں بیٹھتے ہیں سیکھتے ہیں, مہینے میں ایک بار ان کے لیے جنت کا راستہ آسان ہو جاتا ہے. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو ہفتے میں ایک بار کوئی ہفتہ واری پروگرام ہے نا بھائی, یہ ہفتہ واری پروگرام ہے, ہفتے میں ایک بار آتے ہیں بیٹھتے ہیں کچھ سیکھتے ہیں, ان کے لیے ہفتے میں ایک بار آسان ہو جاتا ہے. تو آپ بتائیے آپ کو خود کے لیے کیا چاہیے, سال میں ایک بار کہ مہینے میں ایک بار کہ ہفتے میں ایک بار؟ ہاں ہفتے میں ایک بار. کچھ لوگ صحیح جواب دے رہے ہیں ماشاء اللہ, بالکل صحیح جواب, وہ ہے روز آسان چاہیے, صرف ہفتے میں ایک بار نہیں روز روز آسان چاہیے. تو روز چلنا پڑے گا, کچھ تو سیکھنا ہوگا روز. قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھیے, قرآن و حدیث کی کتابیں پڑھیے, آڈیو چلا دیجئے گاڑی میں چلتے ہوئے, یا چلتے ہوئے جا رہے ہیں تو کان میں موبائل وغیرہ میں آڈیو لوڈ کر سکتے ہیں الحمدللہ. علم کے راستے پہ چلتے رہیں گے تو جنت کا راستہ آسان ہوتا رہے گا. اب ہم یہ دیکھتے ہیں میرے بھائیوں, شیطان ایک ایسا دشمن ہے جو سدھرنے والا نہیں ہے, یہ بگڑا ہوا ہی ہے اور بگڑا ہوا ہی رہے گا. تو جیسے کہا جاتا ہے نا جنگوں کے اندر کہ بھائی دشمن کے بارے میں جتنی معلومات ملے اتنا اچھا اس کو ہرا سکتے ہیں. لوگ ایک طرف سے دوسری طرف کیا بھیجتے ہیں, اپنے خبریوں کو بھیجتے ہیں, وہاں سے خبر نکال کے لے کر آؤ. یہاں پہ ہمارا دشمن ہے شیطان, اور اس کے بارے میں معلومات ہے, کہاں ہے؟ قرآن میں ہے, پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں ہے. وہ معلومات اگر آپ کو مل جائے میرے بھائیوں تو آپ شیطان کے ساتھ فائٹ کرنے میں مضبوط ہو جائیں گے, جنت کا راستہ آسان ہو جائے گا. تو میرے بھائیوں پہلا پوائنٹ کیا ہے, وہ ہے علم حاصل کرنا. پہلی وجہ ہم نے کیا دیکھا, شیطان, اس کے جواب میں ہم نے کیا دیکھا, علم حاصل کرنا. اب میرے بھائیوں یہ بات ایسی ہے کہ ماشاءاللہ ہمارے بھائی نے پہلے ہی ریکویسٹ کر دی کہ ہفتہ واری درس ہے اس میں آئیں, الحمدللہ اس میں جڑیں. اسی طرح کہیں پر خطبے کا ترجمہ مل جاتا ہے یا خطبہ خود سمجھ میں آئے تو اور بہتر, تو وہ کوشش کرنا چاہیے کہ اس میں حاضر رہیں کیونکہ ہمیں جنت کا راستہ آسان چاہیے. الحمدللہ آج تو کمزور مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتنے سارے ذریعے رکھے کہ آدمی کہیں پر چلتے پھرتے کام وغیرہ کے ساتھ ساتھ بھی علم حاصل کر سکتا ہے. لیکن یہ یاد رکھیے کہ جب ہم مل کر کہیں مجلس میں جاتے ہیں نا تو وہاں بات ہی الگ ہوتی ہے. یہ درس آپ آڈیو کہیں پہ سن سکتے تھے, یوٹیوب پہ بھی دیکھ سکتے تھے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر جب یہاں جمع ہوتے ہیں تو اس کے متعلق خاص حدیثیں موجود ہیں. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَجْتَمَا قَوْمٌ فِي بَيْتِ مِن بُيُوتِ اللَّهِ, جب بھی لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں, يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهُ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ, اللہ کی کتاب پڑھنے یا اس کی کتاب کا درس کرنے کے لیے, إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ, ان کے اوپر اطمینان نازل ہوتا ہے. آپ دیکھیں گے دینی دروس اجتماعات پروگرام کے اندر اطمینان محسوس ہوتا ہے. اطمینان کے لیے تو پریشان ہیں آج لوگ, إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمْ الرَّحْمَةُ, اللہ کی رحمت اتنی آتی ہے کہ پوری کی پوری ڈھانپ لیتی ہے, کور کر لیتی ہے, اللہ کی رحمت اس مجلس کو کور کر لیتی ہے. وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ, فرشتے گھیر لیتے ہیں. ایک اور حدیث میں بتا چلتا ہے ایک کے اوپر ایک یہاں تک آ کے سماعی دنیا تک. اور وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِيمَنْ عِنْدَهُ, اللہ ان کا بیان کرتا ہے ان کے پاس جو اللہ کے قریب ہیں. تو میرے بھائیوں یہ سارے فائدے ہوتے ہیں علم حاصل کرنے میں. تو یہ ہو گیا ہماری پہلی وجہ, کیا چیز کی وجہ, بے عملی کی, اس کا ایک علاج. آئیے دوسری وجہ پہ آتے ہیں. دوسری وجہ کیا ہے, نفس. اب میرے بھائیوں نفس کا معاملہ ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں بتایا سورہ شمس میں وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. اور نفس, اور نفس کو جو ہم نے سوارا اور اسے صحیح اور غلط کی پہچان دی, وہ کامیاب ہو گیا جس نے نفس کو پاک کیا, تزکیہ کی. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا, وہ ناکام ہو گیا جس نے اسے بگاڑا. اب یہ جو نفس کا معاملہ ہے شیطان کے جیسا نہیں ہے, شیطان بگڑا ہوا ہے سدھرنے والا نہیں ہے, لیکن نفس اس آیت سے پتا چلتا ہے سدھرتا بھی ہے اور بگڑتا بھی ہے. بگڑ گیا تو ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ قرآن کی آیت ہے سورہ یوسف کی سورہ 12 آیت نمبر 53, ان النفس لامارہ تم بسو, نفس برائی کا حکم دیتا ہے. بگڑ گیا تو برائی کا حکم دے گا. اب شیطان وسوسے ڈال رہا تھا, یہاں نفس بھی حکم دے رہا ہے. کئی لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ رمضان میں تو شیاطین قید ہوتے ہیں, بڑے بڑے شیاطین, تو پھر کیوں لوگ غلط کام کرتے ہیں؟ ایک مثال دیکھیں کہ یہ فین اگر چل رہا ہے اور سوئچ آف بھی کر دیں تو بھی تھوڑی دیر تک گھومتا رہے گا. تو 11 مہینے تک شیطان کی تربیت میں نفس ہوتا ہے, 12ویں مہینے میں جب شیاطین قید ہوتے ہیں تو بھی نفس ٹریننگ پا چکا ہے 11 مہینے کی, تو بھی ایک مہینہ
گھومتا رہتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ بڑے بڑے شیاطین قید ہوتے ہیں, چھوٹے چھوٹے شیاطین پھر بھی آزاد ہوتے ہیں, جیسے کہ ہمیں اور حدیثوں سے پتا چلتا ہے. تو میرے بھائیوں, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نفس کا معاملہ ایسا ہے, بگڑ بھی سکتا ہے, سدھر بھی سکتا ہے. بگڑ گیا تو ایک تو شیطان تو وسوسے ڈال رہا تھا, ابھی نفس بھی کہہ رہا ہے غلط کام کر, کام اور ڈیفیکلٹ ہو گیا. تو یہاں معاملہ ایسا ہے, ایک مثال ہم دیکھتے ہیں کہ نفس سدھر گیا تو اچھی چیز بھی کرنے کہے گا. مثال کے طور پر ایک انسان, ایک شخص ہے, صبح میں فجر کی نماز کا وقت ہے, اذان سن رہا ہے یا الارم بج رہا ہے, اب وہ اٹھ جاتا ہے کہ نہیں الصلاۃ خیر من النوم, کہ اس نماز نوم سے یعنی نیند سے بہتر ہے. اللہ نے بنایا, اللہ نے آرام کے لیے بھی وقت دیا ہے, اللہ تعالیٰ نے کام کے لیے بھی وقت دیا ہے, تو اب اٹھنے کا وقت آ گیا, اب اٹھنا ہے. اور کوئی شخص اگر اٹھ جاتا ہے تو اس کے لیے اگلے دن اٹھنا تھوڑا سا اور آسان ہو جاتا ہے, اس کے نفس کو عادت ہو گئی اٹھنے کی, روز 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 اٹھتا ہے تو پھر اس کے لیے اٹھنا اور آسان ہو جاتا ہے. میرے بھائیوں یاد رکھیں, ہم دیکھتے ہیں کہ فتنے, آزمائشیں, امتحانات دل کے اوپر پیش کیے جاتے ہیں. صحیح مسلم میں حدیث ہے, تورد الفتن کیے جاتے ہیں, اور اگر کوئی شخص ان فتنوں کا انکار کر کے اس میں صحیح راستہ چنتا ہے تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے دل پر ایک سفید نقطہ آ جاتا ہے. دل پر کالے نقطے والی حدیث بہت فیمس ہے, لیکن دل پر سفید نقطے والی یہ جو حدیث ہے صحیح مسلم میں, یہ بہت فیمس نہیں ہے. مطلب فتنہ پیش ہوا, دل میں آیا خیال کہ نماز چھوڑو مت جاؤ, جماعت چھوڑ دو, یا کوئی غلط چیز سامنے آ گئی, دل پر فتنہ پیش ہوا, دیکھو یہ غلط چیز کی طرف, شیطان وسوسے ڈال رہا ہے یا نفس کہہ رہا ہے, اور ایک انسان کہتا ہے نہیں, تو پھر کیا ہوتا ہے, ایک سفید نقطہ آتا ہے اس کے دل پر, اور پھر سے فتنہ پیش ہوا, پھر سے وہ کہتا ہے نہیں میں صحیح راستے پہ چلوں گا, اور ایک سفید نقطہ آیا. ہوتے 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 ایک وقت آتا ہے کہ اس کا پورا دل سفید ہو جاتا ہے, اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اس کے بعد اگر فتنہ پیش ہوتا ہے نا, وہ فتنے کا کوئی اثر نہیں ہوتا, فتنے کا کوئی اثر نہیں ہوتا. ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے سارے لوگ ہیں جو شروع شروع میں داڑھی رکھنے کے لیے شروع کیے تھے, تو روز روز ان کے دل میں خیال آتا تھا نکال دو, تو وہ کہتے تھے نہیں نکال دو, نہیں نہیں نہیں. ابھی اگر کوئی ان کو بولے گا نکال دو تو بولیں گے, پکڑ کے ماریں گے, بولے میں نکالوں, مطلب ان کو اثر ہی نہیں ہوتا ہے وہ فتنے کا, اب فتنہ پیش ہی نہیں ہوتا ہے, وہ ان کا دل فتنہ پروف اس معاملے میں ہو گیا الحمدللہ. اسی طرح بہت سے لوگ ہیں جو کئی بار بے حیائی کے زمانے سے نکلے ہوئے ہوتے ہیں, غلط چیزوں سے نکلے ہوئے ہوتے ہیں, فلمیں وغیرہ دیکھنے کے بعد وہاں سے توبہ کیے ہوئے ہوتے ہیں, تو شروع میں جب فتنہ دل پہ آتا ہے, دیکھو وہ فلم آئی ہے, نہیں وہ غلط چیز کی طرف دیکھو, نہیں, پھر ایک وقت آتا ہے آدمی کا دل ہی نہیں ہوتا ہے, کوئی فلم دیکھنے کا دل ہی نہیں ہوتا ہے, کوئی بے حیائی کی طرف دیکھنے کا دل ہی نہیں ہوتا ہے, آنکھوں کو نیچی ہونے کی عادت ہو جاتی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ہے قد افلح من زکاہا, وہ کامیاب ہو گیا جس نے نفس کو سوارا, وہ قد خاب من دساہا, وہ ناکام ہو گیا جس نے اسے بگاڑا. تو دوسری وجہ کیوں لوگ بے عمل بن جاتے ہیں, نفس, پہلی وجہ کیا تھی, پہلی وجہ کیا تھی, شیطان. دیکھیے میں نے ایک ٹارگٹ دیا تھا جانے سے پہلے, یہ تین وجہ اور یہ تین علاج یاد کر کے جانا ہے انشاءاللہ. تو پہلی وجہ کیا تھی, شیطان, اور اس کے علاج میں ہم نے کیا دیکھا, علم حاصل کرنا. دوسری وجہ کیا ہے, نفس. اب اس کے علاج اور تزکیہ ہے نفس پر تو بہت ساری کتابیں ہیں الحمدللہ, دروس ہے, بیانات ہے, وہ ساری باتوں میں سے ایک بات چن کر آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں, اور جو چیز میرے بھائیوں آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں, یہ چیز خاص طور سے نوجوانوں کے لیے بہت مشکل ہے, بوڑھے لوگوں کے لیے پھر بھی آسان ہے, ہمارے بزرگ بھائیوں کے لیے, نوجوانوں کے لیے مشکل ہے. حدیث ہے, امام بیہقی نے جمع کیا ہے شعب الایمان میں, شیخ البانی نے اپنی تحقیق صحیح الجامع میں بتایا کہ حدیث کی سند حسن درجے کی ہے, صحیح الجامع حدیث نمبر 1211 ہے. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثر الذکر حازم اللذات, کثرت سے یاد کرو لذتوں کو ڈھانے والی کو, لذتوں کو ڈھانے والی کو کثرت سے یاد کرو, وہ کیا ہے, موت. موت کو کیا کرو, یاد کرو, اور کتنا یاد کرو, اکثر الذکر, کثرت سے یاد کرو. اور ہمارے معاشرے میں لوگ کیا بولتے ہیں, ارے مرے تمہارے دشمن, موت کا نام کیوں لیتے ہیں, ہاں لوگ موت کا نام لینے سے منع کرتے ہیں, ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی کثرت سے یاد کرو. اچھا یہ بتائیے, یہ حدیث جوانوں کے لیے ہے کہ بوڑھوں کے لیے ہے, بوڑھے لوگ تو یاد کرتے ہیں میرا تو مرنے کا وقت آ گیا, لیکن کوئی جوان یاد کر رہا ہے موت کو کبھی, ہاں؟ تو یہ حدیث کس کے لیے ہے, سب کے لیے ہے. اور حقیقت میں ہمارے صبح شام کے جو اذکار ہیں نا, اب صبح اٹھ رہے ہیں کیا دعا پڑھ رہے ہیں, میں کہہ رہا ہوں صبح اٹھتے ہی موت کی یاد ہے, اس میں کون بتائے گا کہاں ہے,
الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، اللہ کی تعریف جس نے ہمیں زندگی دی موت کے بعد، نیم جو ہے موت کی طرح ہے، اور پھر ہم جو کہہ رہے ہیں وہ الیہ النشور، اسی کی طرف واپس لوٹنا ہے، یعنی کہ ہم یاد کر رہے ہیں کہ ایک دن ایسا سوئیں گے کہ اٹھیں گے نہیں، صبح اٹھتے ہی موت کو یاد کر لیے اور کیا بولیں گے. اور دیکھیے سواری پہ چڑھ رہے ہیں اور سواری کی دعا میں موت کی یاد ہے، کون بتائے گا کہاں ہے؟ سواری کی دعا میں بھی موت کی یاد ہے، کہاں ہے؟ وَإِنَّا إِلَى رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، کہ یقیناً ہمیں اپنی رب کی طرف واپس لوٹنا ہے، مطلب ایک ایسے سفر پر جانے والے ہیں ہم، اللہ کے پاس واپس لوٹ جائیں گے. اب یہ سواری پہ چڑھ رہا ہوں، وہاں اللہ کے پاس واپس لوٹنے والے ہیں. تو میرے بھائیوں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اکثر جو اذکار ہے نا، اس میں صبح شام کی یاد میں ہی موت کی یاد فٹ ہے. اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ سکھایا کہ صلی صلاۃ مودعین، الوداعی نماز پڑھو. نماز پڑھ رہے ہو نا، ہر نماز کیسے پڑھنا ہے؟ لاسٹ پڑھ رہا ہوں، لاسٹ نماز ہے یہ، عشاء پڑھے نا سمجھو یہ لاسٹ ہے. تو آدمی یہ سوچے گا میں لاسٹ پڑھ رہا ہوں تو کیسے پڑھے گا؟ بالکل دھیان سے پڑھے گا نا. سوچو کوئی اگر کسی کو پکڑ لے، ڈاکو وغیرہ، بولے کہ کوئی آخری خواہش تمہیں مارنے والے ہم، تو بولے گا مجھے دو رکعت نماز پڑھنے دو، تو وہ دو رکعت کتنا دھیان سے پڑھے گا نا. ہاں تو میرے بھائی ہر نماز پڑھنی ہے تو کیا سوچ کے پڑھنا ہے؟ کچھ لوگ جواب دے رہے ہیں، باقی لوگ کیا؟ آخری سوچ کے پڑھنا ہے. اور جو لوگ کہتے ہیں نا دھیان بھٹکنے لگتا ہے، نماز پڑھنے لگتے ہیں تو دھیان بھٹکنے لگتا ہے، یہ سوچ کر پڑھو، دیکھو کیسے دھیان بھٹکے گا. نہیں بھٹکے گا، سوچو لاسٹ پڑھ رہا ہوں میں، اللہ کے پاس جانے والا ہوں، یہ لاسٹ نماز ہے، اچھے سے پڑھ لو، ہو سکتا ہے یہ نماز کی وجہ سے میری بخشش ہو جائے، ہو سکتا ہے یہ نماز اتنی اچھی ہو جائے کہ میری مغفرت ہو جائے اس نماز کے ذریعے. تو ہر نماز پڑھنا ہے لاسٹ سوچ کر. اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہادم اللذات، لذتوں کو یہ ڈھانے والی چیز ہے، جیسے بلڈنگ کو ڈھانے کے لیے بلڈوزر چاہیے، ہاں جے سی بی وغیرہ، لیکن لذتوں کو ڈھانے کے لیے جے سی بی نہیں چاہیے. لذتوں کو ڈھانے کے لیے کیا چاہیے؟ لذتوں کو نہیں ڈھائیں گے نا، لذتیں ہمیں ڈھا دے گی. لذتوں کو ڈھانے کے لیے کیا چاہیے؟ موت کی یاد. موت کو یاد کریں گے تو لذتوں کو ڈھانے والی چیز ہے، نہیں تو یہ لذتیں ہیں جو ایک انسان کو فیل کر دیتی ہے. ایک مثال دیتا ہوں، اگر آدمی بیٹھا ہے ہوٹل میں، بہترین قسم کا کھانا کھا رہا ہے، پورا منہ میں پانی آیا ہوا ہے، اور کوئی اسے کہے خبر ملی ہے کہ باہر کوئی کھڑا ہے تمہیں شوٹ کرنے والے، ابھی کیا ہوگا؟ اس کے منہ میں جو ٹیسٹ تھا، پانی تھا، وہ پورا کا پورا چلے آئے گا. ہاں موت کی یاد سے ہی لذتوں کو ڈھانے والی چیز ہے یہ. اور میرے بھائیوں یہی حقیقت ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ نفس کو ٹھیک کرنے کا ایک بہت پاورفل طریقہ ہے، یہ وہ ہے موت کو یاد کرنا، ڈائریکٹ ٹریک پر آتا ہے. لیکن کرنا یہ تھوڑا مشکل ہے نوجوانوں کے لیے، لیکن جو لوگ اپنی زندگی گزاریں، ہاں وہ شاب و نشہ فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جو اللہ کی عبادت میں ہی اپنی عمر بڑی ہوتی ہے، اس کی زندگی نکلتی ہے اللہ کی عبادت میں، تو اس کا کیا فائدہ ہے، اس کا کیا اجر ہے بتائیے، اس کو کیا بدلہ ملنے والا ہے؟ وہ نوجوان جو اللہ کی عبادت میں 25 سے 30 ہو گیا، 30 سے 35 ہو گیا، 35 سے 40 ہو گیا، اس کی عمر بڑی اللہ کی عبادت میں ہی، اس کا کیا بدلہ ملے گا اس کو، اسے آپ بتائیے. ہاں اللہ کے عرش کے سائے میں جو ساتھ ہوں گے نا، اس میں یہ ایک کیٹیگری ایسے نوجوانوں کی ہے، جو لوگ بوڑھے ہونے کے بعد دیندار بنتے ہیں، ان کی یہ چیز مس ہو گئی، اب کہیں اور کیچ کرنے کی کوشش وہ کرے. تو ساتھ جو اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے، ان میں سے ایک وہ نوجوان ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہو گئی دوسری وجہ. دوسری وجہ کیا چیز، کیا چیز کی وجہ؟ بے عملی کی وجہ. پہلی وجہ کیا تھی؟ شیطان، اس کا علاج علم حاصل کرنا. دوسری وجہ نفس، اس کے علاج میں موت کو کثرت سے یاد کرنا. کریں گے انشاءاللہ، کریں گے انشاءاللہ. دیکھیں میرے بھائیوں، قرآن حدیث سے جو باتیں سنتے ہیں نا، تھیوری تھیوری نہیں ہونی چاہیے، پریکٹیکل زندگی میں نیکسٹ لمحے سے اپلائی کرنے کے لیے ہوتی ہے. قرآن حدیث کی بات سنیں، عمل کیے، زندگی میں اس کا فائدہ ملنا چاہیے، بس معلومات کے لیے نہیں. تو موت کو کثرت سے یاد کرنا. تھرڈ وجہ، تیسری وجہ کیوں لوگ فیل ہو جاتے ہیں، دنیا. یہ دنیا، یہ دنیا کی رنگینیاں، یہ دنیا کی لذتیں، جو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ خضرت و حلوا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، یہ دنیا ہری بھری ہے، میٹھی ہے. تو بہت سے لوگ ہیں کیوں فیل ہو جاتے ہیں عمل کے معاملے میں، دنیا، یہ دنیا کی چیزیں، یہ دنیا کی ماں کا مال، یہ دنیا کا سماج، یہ دنیا کی عزت، یہ دنیا کی دولت. کتنے سارے لوگ ہیں صحیح چیز دیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، قبول نہیں کرتے، بولے لوگ ناراض ہو جائیں گے. دنیا
کتنے سارے لوگ ہیں اپنی دنیا کے لیے پیسے جاب وغیرہ کے لیے اپنی نمازوں کو چھوڑ دیتے ہیں، حلال کام کو چھوڑ دیتے ہیں، دنیا. کتنے سارے لوگ ہیں وہ اللہ سے صرف تب تک خوش ہوتے ہیں جب تک دنیا میں اللہ دے رہا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ دنیا میں آزماتا ہے اور دنیا ہاتھ سے جانے لگتی ہے تو اللہ سے ناراض ہو جاتے ہیں. اللہ نے 364 دن کھانا دیا، یہ نہیں دیکھتے ہیں ایک دن نہیں دیا تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ مجھے نہیں دے رہا ہے. کئی کروڑوں نعمتیں دیا، یہ نہیں دیکھتے ہیں کچھ نہیں دیا تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں دیا. دنیا ان کے لیے پیرامیٹر ہے، مطلب اللہ سے راضی ہونے کے لیے یہی معاملہ ہے کہ دنیا ملے گی تب تک خوش ہوں گے. تئس عبد الدینار و عبد الدرہم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہلاکت ہے دینار کے غلام کی اور درہم کے غلام کی. تو ہلاکت اور بربادی ہے ایسے شخص کے لیے جو صرف دنیا کے لیے اللہ کی عبادت کرتا ہے. اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ حج میں بتایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، انسانوں میں ایسا بھی ہوتا ہے کوئی جو اللہ کی عبادت عَلَى حَرْفٍ، عَلَى حَرْفٍ معنی معنی عَلَى شَرْط، کہ عَلَى حَرْفٍ کا مطلب ہے شرط پہ کرتا ہے اللہ کی عبادت. میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں شرط پہ، اِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ، اگر اسے خیر ملتا ہے تو خوش ہوتا ہے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةً، لیکن اگر فتنہ آتا ہے انقلب علی وجهه، منہ موڑ کے چلے آتا ہے. خسیرت دنیا والآخرہ، دنیا بھی جاتی ہے اس کی آخرت بھی جاتی ہے. تو میرے بھائیوں دنیا کو پیرامیٹر نہیں بنانا ہے یہ، لیکن ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کلا تحبون العاجلہ، کہ نہیں تم تو عاجلہ سے محبت کرتے ہو، یہ گزرنے والی دنیا سے محبت کرتے ہو. وتذرون وراءهم یوما ثقیلا، اور بہت بھاری دن کو اپنے پیچھے چھوڑ دیتے ہو. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ دنیا جو ہے نا اس میں دھوکا ہے. قرآن کی آیت ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 185، وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، دنیا کی زندگی نہیں ہے سوائے دھوکے کا سامان. یہ دنیا کیا ہے؟ دھوکا ہے، ڈسیپشن. سوچو سوچو اگر ایسا ہوتا کہ آدمی جیسے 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 نیک بن رہا ہے ایسے اس کا بینک بیلنس بھی بڑھتے آ رہا ہے، اور جیسے عمل میں کمزور ہو رہا ہے ایسے اس غریب بھی ہوتا جا رہا ہے، اور سب سے جو بے عمل لوگ ہیں جو کفر و شرک اور برے نفاق وغیرہ میں ہیں سب سے برے حال میں، دنیا میں شکل بھی ان کی سب سے خراب، سب سے کمزور، سب سے گٹر میں زندگی گزار رہے ہیں، سب سے دین کے معاملے میں خراب وہ سب سے کم غریب، اور سب سے دیندار سب سے امیر. اگر ایسا ہوتا تو کوئی دھوکا نہیں ہوتا، لیکن یہاں ایسے ایسے لوگ ہیں جو گنہگار ہیں، کفر کرنے والے ہیں، فاسق ہے، گناہوں کے کام کرنے والے مالدار بھی ہیں، دھوکا ہی تو ہے نا یہ. اللہ تعالیٰ نے بتایا وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، دنیا کی زندگی نہیں ہے سوائے دھوکے کا سامان. یہ دھوکا ہے، اور دھوکے میں بہت سے لوگ پڑ رہے ہیں، بہت سے لوگ پڑ رہے ہیں. آس پاس ہم دیکھیں نا تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون، اکثر انسان جانتے ہی نہیں ہیں. وقلیل من عبادی شکور، میرے بندوں میں بہت کم شکر گزار ہیں. اکثر لوگ یہ دھوکے میں پڑے آتے ہیں. کیا دھوکے میں؟ کہ امیر آدمی ہے بے دین ہے. غریب آدمی بھی ہوتے ہیں بے دین، امیر آدمی بھی ہوتے ہیں بے دین، دیندار امیر بھی ہوتے ہیں، دیندار غریب بھی ہوتے ہیں، دونوں طرف دونوں چیزیں ہیں. تو یہی تو دھوکا ہے. لیکن میرے بھائیوں یہ امتحان ہے، ایگزام ہے. ایگزام میں دیا ہوتا ہے صحیح جواب چنو. اب پانچ پانچ جواب دیے ہیں لیکن ایک ہی جواب صحیح ہے، ہر جواب تھوڑی چننا ہے. اب سامنے ہم دیکھتے ہیں صحیح جواب بھی ہے غلط جواب بھی ہے. ابلیس کو کس نے بنایا؟ اللہ نے بنایا. اللہ کو پتا تھا ابلیس غلط کام کرنے والا ہے، لیکن ابلیس غلط جواب ہے. ابلیس پہ ٹک نہیں لگانا ہے، صراط المستقیم پہ ٹک لگانا ہے. تو میرے بھائیوں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تیسری وجہ کیوں لوگ فیل ہو جاتے ہیں وہ کیا ہے؟ دنیا. پہلی وجہ کیا تھی؟ شیطان. اس کے علاج میں ہم نے کیا دیکھا؟ ریویژن کریں گے تو یاد ہو جائے گا، علم حاصل کرنا انشاءاللہ کریں گے، جنت کا راستہ کیا کہا آپ نے؟ آسان چاہیے. نمبر دو نفس، اس کے علاج میں ہم نے کیا دیکھا؟ موت کو کثرت سے یاد کرنا. ہاں، اور کریں گے تو نفس کو ہرانے کے، ڈیفیٹ کرنے، اس کو ٹریک پہ لانے کا سب سے بہترین طریقہ ہے موت کو کثرت سے یاد کرنا. نمبر تین دنیا، اور اس کے علاج میں میرے بھائیوں آخرت کو یاد کرنا. اگر آخرت کو یاد کریں گے تو دنیا کے دھوکے میں نہیں پڑیں گے، کیونکہ آخرت کیا معاملہ ہے؟ وَالْآخِرَتُ خَيْرٌ وَأَبْقَى، آخرت خیر ہے اور باقی رہنے والی ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مد دنیا فی الآخرہ، یہ دنیا آخرت کے سامنے کیا ہے؟ دنیا آخرت کے سامنے کیا ہے؟ اچھا، بہت سے لوگوں کے ذہن میں کیا ہے نا کہ یہ ہے دنیا، یہ ہے آخرت، آخرت بیٹر ہے، دنیا آخرت. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دنیا آخرت کے سامنے کیا ہے سوائے یہ کہ تم میں سے کوئی اپنی انگلی سمندر میں ڈبائے اور دیکھے کیا لے کر آتی ہے. سمندر میں ڈباتے ہیں، کیا لے کر آئی؟ یہ ہے دنیا، اور جو سمندر پورا بچا ہوا ہے نا وہ آخرت.
یعنی یہ دنیا ہے اور وہ آخرت اتنی بڑی. اور اگر مان لیجئے کبھی آپ جائیں اور کوئی سمندر میں ڈبا کر کے دیکھ رہے ہیں آپ, تو تھوڑی دیر غور کریں گے اتنی دیر میں انگلی سوکھنے لگے گی, پتہ چلا دنیا ہے تو تھوڑی, وہ بھی ہاتھ سے چلی آتی ہے, اور آخرت کیا ہے, خیر و بقا, باقی رہنے والی. تو میرے بھائیوں, دنیا کے دھوکے میں نہ پڑنے کا ایک ہی فارمولا ہے, وہ ہے آخرت کی طرف نظر رکھنا, آخرت کی طرف نظر رکھنا. اور صحیح بات تو یہ ہے کہ آخرت کا معاملہ کیسا ہے, آپ سب اس بات پر غور کریں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی کئی احادیث میں, اللہ تعالیٰ نے قرآن کی کئی کئی آیتوں میں جنت کو ڈسکرائب کیا, جنت کیسی ہے, جہنم کیسی ہے, ہمیں پتہ ہونا چاہیے اور یاد رہنا چاہیے, قیامت کا دن کیسا ہے, جنت کیسی ہے. صحابہ نے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, جنت کیا چیز سے بنی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لبنت من ذهب ولبنت من فضه, ایک اینٹ سونے کی اور ایک اینٹ چاندی کی, آلٹرنیٹ اینٹیں, سونے سونے چاندی کی اینٹوں سے بنی ہوئی ہے جنت. سبحان اللہ, ذرا سوچو اگر آج کے بیان میں جو منتظمین ہے اگر وہ اعلان میں ڈال دیتے کہ ہر آنے والے کو ایک سونے کی اینٹ ملے گی, تو کتنی لمبی لائن لگتی یہاں پر. ہاں, لیکن ہم لوگ چھوٹی باتیں نہیں کرتے, ہم لوگ ایک اینٹ کی بات نہیں کر رہے ہیں, ہم لوگ بات کر رہے ہیں ایک ایسی جگہ جو سونے اور چاندی کی اینٹوں سے بنی ہوئی جگہ ہے. ہاں, خالدین فیہا ابدا, ہمیشہ ہمیشہ وہاں رہیں گے. اور اردھا سماوات والارض, آسمان اور زمین جتنی اس کی چوڑائی ہے, میرے بھائیوں وہاں خوشیاں آئے گی اور رہے گی. یہاں پہ دنیا میں نا خوشی کا صرف سیمپل ہے. خوشی کیا ہے نا, ہم لوگوں کو معلوم پڑا, انٹروڈکشن ملا, خوشی بولتے کسے ہیں, لیکن خوشی رہتی نہیں ہے, پکڑنے کے لیے بھاگو تو غائب ہو جاتی ہے. آپ خود دیکھیں کہ آدمی سوچتا ہے کہ بڑا گھر ہو جائے, اچھا گھر ہو جائے تو میں بہت خوشی سے رہوں گا. کتنے سارے لوگ ہیں جن کے پاس اچھے سے اچھا گھر ہے, نیند کی گولی کھا کے سونا پڑتا ہے, کتنے سارے ایسے لوگ ہیں. تو صحیح بات کیا ہے, یہ دنیا میں بس انٹروڈکشن ملا ہے. تو میرے بھائیوں, جنت اللہ تعالیٰ نے اعدت للمتقین, تیار کر رکھی ہے. جنت کیا ہے, ریڈی ہے, ریڈی. ہم لوگ یہاں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں نا, جنت تیار ہے پوری طرح سے. ایسا نہیں کہ قیامت کے دن فیصلہ ہونے کے بعد جا کے لوگ دیکھ رہے ہیں تو ارے جنت کچھ ریڈی نہیں ہے, ابھی ویٹنگ روم میں رہو, ٹرانزٹ کیمپ میں رہنا پڑے گا, ایسا نہیں, ریڈی ہے. ہم لوگ یہاں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں, جنت اللہ تعالیٰ نے تیار رکھی. اعدت للمتقین, کس کے لیے, تقوی والوں کے لیے. لوگ بولتے ہیں نہیں نہیں ہمارے پاس, ہمیں تقوی, اتنا تقوی نہیں چاہیے, تو تقوی والوں کے لیے انٹری ہے صرف وہاں پہ جنت میں, دوسروں کے لیے انٹری نہیں ہے. اعدت للمتقین. تو میرے بھائیوں یہاں سوال یہ ہے کہ جنت کیسی ہے معلوم ہونا چاہیے, تاکہ سامنے جب دنیا کی آزمائشیں آئے نا, کبھی نقصان ہو جاتا ہے, اللہ آزماتا ہے دنیا میں, کبھی تکلیفیں آتی ہے, کبھی مشکلیں آتی ہے, لیکن اگر زندگی کا مقصد سامنے پتا ہے نا کہ میں یہاں کے لیے تھوڑی آیا ہوں, یہ تو بس تھوڑا ہے, پریشانی ہے تو یہاں ہے, مالداری بھی ہے تو یہیں ہے, تو بھی جانے والا ہے, اور نہیں ہے تو تھوڑے دنوں کا معاملہ ہے, اصل چیز کیا ہے, آخرت ہے. تو آپ سب کو ایک ہوم ورک دینا چاہتا ہوں, جنت کیسی ہے کم سے کم 20 پوائنٹ معلوم کرو, 20 پوائنٹ جنت کیسی ہے معلوم ہونا چاہیے, اور جہنم کیسی وہ بھی معلوم ہونا چاہیے. تو میرے بھائیوں یہ تین وجہیں ہم نے دیکھی اور تین علاج دیکھا. آخر میں ہمارے سامنے دنیا کی زندگی ہے, اور پاس ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ ایمان بھی چاہیے اور عمل الصالح بھی چاہیے, اور عمل الصالح کے میدان میں فیل ہو جائیں نہیں چلنے والا. میں آخر میں ایک بہت ہی سخت حدیث سنا کر کے اس درس کو ختم کروں گا. اس حدیث میں ایک بہت شاکنگ بات ہے کئی لوگوں کے لیے, لیکن حدیث صحیح سند سے ہے, سنن ترمذی میں صحیح سند سے, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یعذب ناس من اہل التوحید فی النار, کچھ توحید والوں کو جہنم کی آگ میں سزا دی جائے گی. ہاں, توحید والوں کو جہنم کی آگ میں سزا دی جائے گی, حتی یکون فیہا حمماً, یہاں تک کہ وہ وہاں کوئلے بن جائیں گے. ثم تدرکہم الرحمہ, پھر وہ اللہ کی رحمت کو پائیں گے, فیخرجون, اور وہاں سے نکالے جائیں گے. مطلب آج کئی لوگ بولتے ہیں ہم لوگ توحید والے ہیں, ہم لوگ تو کیسے بھی کر کے جنت ہی جانے والے ہیں, اور کئی لوگ بولتے ہیں ہم تو ایمان والے ہیں, ہم تو جنت ہی جانے والے ہیں. لیکن اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ بعض توحید والوں کو جہنم کی آگ میں سزا ملے گی. کیوں؟ عمل کے میدان میں کمزور پڑ گئے, کیونکہ ترازو تو ہے نا قیامت کے دن کا, ایک طرف ساری نیکیاں ہیں دوسری طرف سارے گناہ ہیں, تو فیصلہ اللہ کا ہے. لیکن یہ حدیث سے ہمیں پتا چلا کہ بعض توحید والے جہنم کی آگ میں سزا پائیں گے, اور اتنی کہ وہاں پر کوئلے بن جائیں گے, اور جہنم کی آگ یہ دنیا کی آگ سے 70 ٹائمز پاورفل آگ ہے,
حدیث میں آتا ہے کہ تمہارے پکانے کی آگ سے 70 گنا پاورفل. جیسے آپ دیکھیں گے ویلڈنگ کی آگ ہوتی ہے نا, وہ پکانے کی آگ سے پاورفل آگ ہوتی ہے. جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا پاورفل آگ ہے, اس میں جلنا اور یہاں تک آ کے حتی یکون فیہا ہمماً, کوئلے بن جانا. میرے بھائیوں ایسا پلان مت بناؤ. بہت سے لوگ بولتے ہیں فائنل تو جائیں گے نا جنت میں, لیکن جہنم کی آگ کو کون بیر کر سکتا ہے, کون بیر کر سکتا ہے؟ تو اپنے آپ کو عمل کے میدان میں ڈھیلا بننے مت دینا. ہمیں یاد رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا انصاف کی بنیاد پر. اللہ تعالیٰ کے پاس پاس ہونے کا قاعدہ کیا ہے؟ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ والعصر ان الانسان لفی خسر, انسان وقت کی قسم انسان خسارے میں ہے, نقصان میں ہے, سوائے ان کے جو ایمان لے آئے اور نیک کام کیے. وتواصوا بالحق, حق کی تلقین کی. وتواصوا بالصبر, صبر کی تلقین کی. اللہ سے دعا اللہ ہم سب کو ایمان اور عمل صالح کے ساتھ جنت پہنچنے کی توفیق دیں. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیر. جس طرح علی شیخ نے ہمیں نصیحت کی کہ عمل صالح اور صراط مستقیم پہ چلنے کی, تو انہوں نے جو تین آویں یہ چیزیں بتائی ہیں, ان میں سے سب سے پہلی اور سب سے اہم جو ایک دروازہ ہے اس کا, اس کی میں پہلے بھی دعوت دے چکا ہوں اور شیخ نے بھی اس کی بتایا کہ آپ جتنا کوشش ہو سکے علم کے ساتھ جڑنے کی جو نا کوشش کریں کہ علم حاصل کریں گے تو باقی اس کے دروازے خود بخود کھلتے جائیں گے. تو باقی اس وقت نوجوانوں کی کثرت ہے,